بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین. تمام طریقے اللہ تعالیٰ کی پاک ذات کے لیے جو تمام جہانوں کی خالق مالک اور پروردگار ہے, اور لاکھوں کروڑوں اربوں خربوں درود اور سلام اللہ تعالیٰ کے آخری نبی اور رسول حضرت محمد مصطفیٰ احمد مجتبیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم پر. ناظرین, آج کی اس ویڈیو میں ہم لوگ ایک کیس لا کے حوالے سے بات کریں گے جو سپریم کورٹ کا فیصلہ ہے. تو اس وہاں پر جو ایک سوال پیدا ہوا ہے وہ یہ ہے کہ انٹیلیجنس اداروں کی رپورٹ کی عدالت میں قانونی حیثیت کیا ہے. تو یہ جو پی ایل ڈی ہے 1976 کا سپریم کورٹ کا فیصلہ ہے, اور ایس سی اس کا صفحہ نمبر ہے 57. تو اس کے تحت ناظرین انٹیلیجنس کے جو ادارے ہیں اس کا کیس لا میں کہا گیا ہے کہ ان کی طرف سے جو تیار کی گئی رپورٹس ہوتی ہیں کسی بھی مقدمہ کے سلسلے میں عدالت میں جو ہے وہ پیش کی جا سکتی ہیں, مگر جب تک وہ رپورٹس جو ذکر شدہ حقائق کا اصل ذریعہ یا شخص ظاہر نہ کریں یا اس ذریعہ کو عدالت میں پیش نہ کریں تب تک ان رپورٹس پر اعتماد جو ہے وہ نہیں کیا جا سکتا. یہ پھر سے میں آپ کو بتا دوں, یہ پی ایل ڈی ہے 1976 کا, ایس سی 57 ہے اس کا. تو آج کے لیے اتنا ہی. زندہ رہا تو آپ کے ساتھ پھر انشاءاللہ اگلی ویڈیوز میں ملاقات ہوگی. اجازت دیجئے, اللہ حافظ.